अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज ज़कीमत हाज़िर खिदमत है अहबाब, और उम्मीद है आपने बकरा ईद पे बहुत सारा गोश्त खाया होगा और यकीनन आप बहुत ताकतवर नज़र आ रहे होंगे। अपने आप की फीलिंग्स बता रही होंगी कि आप बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं। मैं आज आपको एक इंडिया के हकीम साहब का नुस्खा बताने जा रहा हूँ। इंडिया के इन हकीम साहब के नुस्खे से आप यकीन कर लें कि ऐसे ऐसे मरीज़ जो मर्दाना कमज़ोरी के, मर्दाना ताकत के हवाले से बिल्कुल फ्री हो चुके थे, फारिग हो चुके थे। आपको बताऊं कि वो जो हकीम साहब थे, वो जो दवाई देते थे, वो जो कैप्सूल या वो सफ़ूफ या वो गोली दिया करते थे, इनमें तीन शक्लों में वो बनाया करते थे। अहबाब, वो लोग जो कहते हैं मर्दाना ताकत के हवाले से पोजीशन ये हो गई है कि अब नफ्स है ही नहीं, रहा ही नहीं, पीनस यानी ख़त्म हो गया, पीनस रहा नहीं, बॉडी के साथ यूं जैसे छिछड़ा सा महसूस होता है। और वो जो छिछड़ा सा महसूस होता है, यूं लगता है जैसे बॉडी के साथ हो ही ना, जिस्म के साथ हो ही ना। और मर्दाना ताकत के हवाले से बिल्कुल हम लोग जो है वो बिल्कुल फ्री हो जाते हैं, बिल्कुल हमारे अंदर एनर्जी नहीं रहती। अहबाब, ये जो एक कंडीशन ये होती है, फिर दूसरा प्लस ये कहते हैं कि जो ही सोचते हैं, अभी ख्याल या तसव्वुर में ही बैठे होते हैं कि डिस्चार्ज हो जाते हैं। मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ कि नफ्स में हड्डी नहीं होती, असाब और पट्ठों की गेम होती है। ये तो हो नहीं सकता कि आपके नफ्स में ताकत ना हो और टाइमिंग हो, नफ्स में सख्ती ना हो और टाइमिंग हो, ये मुमकिन ही नहीं है। क्योंकि नफ्स के अंदर चूँकि हड्डी का एहतमाम नहीं होता, हड्डी नहीं होती कि नफ्स अपनी शक्ल पे कायम रहे, नफ्स अपनी शक्ल पे मौजूद रहे। तो जब नफ्स अपनी शक्ल पर मौजूद नहीं रहता है बाब, तो यकीनन उसकी टाइमिंग के हवाले से किसी किस्म की बात हो ही नहीं सकती। वो हुक्मा जो कहते हैं कि जब नफ्स में सख्ती ना हो तो हम टाइमिंग बढ़ा देते हैं, पता नहीं वो कैसे एक गुब्बारे की टाइमिंग बढ़ा सकते हैं, क्योंकि नफ्स तो लाइक गुब्बारे की तरह हो जाता है। बहुत सारे जो अशख़ास हैं उनकी कॉल्स मुझे आती रहती हैं, वो कहते हैं कि हकीम साहब अब तो यूँ फ़ील होता है कि जैसे हम नामर्द हो चुके हैं, हमारी मर्दाना जो ताकत है वो तो पहले से ही ख़त्म थी, लेकिन अब जो हमारा पीनस है वो भी एक तरह से ख़त्म हो गया है। अहबाब, वो जो हकीम साहब थे इंडिया के, वो करते क्या थे? वो दो चीज़ें दिया करते थे। दो चीज़ों में एक वो लगाने का तिला दिया करते थे और दूसरा वो एक खाने की दवाई दिया करते थे। अब लगाने की दवा और खाने की दवा जब वो देते हैं हकीम साहब, ग़ालिबन जो है उनका एक बहुत मशहूर इलाका है जिसे बम्बई कहते हैं, मुंबई कहते हैं, वहाँ पे एक मशहूर ये हकीम थे। और उनके यहाँ जो है लालू प्रसाद उनका नाम था, हकीम लालू प्रसाद। उनके यहाँ मरीज़ों का यूँ रश रहता था कि बड़े बड़े जो आपके बॉलीवुड स्टार्स हैं, लाइक शाहरुख खान तक जैसे और आमिर खान तक जैसे, इतने बड़े बड़े स्टार्स उस हकीम के पास जाया करते थे। आपको पता है कि ये रंगीन दुनिया होती है बॉलीवुड, जहाँ पर आपको ऐसी ज़बरदस्त किस्म की जो है वो लड़कियाँ नज़र आती हैं, हीरोइंस नज़र आती हैं, जिन्हें कहते हैं ना कि देखने से जी नहीं भरता। आप उनको देख लें तो एक तरह से देखिए, ये जो मर्द की ताकत है, मर्द के अंदर जो एनर्जी है, इसका एक ताल्लुक़ आँख से भी होता है। जब आँख किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा सेक्सी महसूस करती है तो आपके अंदर एनर्जी का इजाफ़ा कर देती है। तो वो हकीम साहब जिनके पास बड़े बड़े लोग आया करते थे, वो हकीम साहब जो नुस्खा था उनके पास, बड़े बड़े हुक्मा ने उनके पास कोशिश की कि किसी तरीके से वो नुस्खा मुयस्सर आ जाए, लेकिन सच ऐसा नहीं हो सका। हकीम साहब को इस दुनिया से गुज़रे हुए कोई 30-35 साल हो गए हैं। हकीम साहब को इस दुनिया से जाते हुए, जब वो ये जो मैं जब की बात बता रहा हूँ, तो उस टाइम ये जो फिल्मी स्टार्स थे तो ये यंग लड़के थे। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, वीकनेस तो यंग को भी होती है, बूढ़े को भी होती है, जवान को भी होती है। देखिए, ये जो ताल्लुक़ है मर्द का औरत के साथ, ये फ़ितरत है, और फ़ितरत जो है वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। नेचर जो है कभी उसको छोड़ा नहीं जा सकता। वो जो लोग कहते हैं कि औरत मैं बहुत सारी पोस्टें पढ़ता हूँ, बहुत सारी, चूँकि हमारे यहाँ मुनाफ़क़त इतनी ज़्यादा हो गई है कि अंदर से हमारा दिल काफिर होते हैं और बाहर से हम जो लिखते हैं, बाहर से हम जो कहते हैं वो यूँ होता है, हम यूँ फ़ील करा रहे होते हैं कि हमसे दुनिया में हमसे जैसा कोई परहेज़गार हो ही नहीं सकता। तो हकीम साहब का जो नुस्खा था, जब वो लगाने के लिए देते, देखिए एक बात याद रखिएगा, जब भी कोई तिला होता है कि वो इस साइड से और ऊपर वाली साइड से होता है, नीचे बिल्कुल नहीं लगाते और फ्रंट पे भी नहीं लगाते। हकीम साहब वो तिला देते
اور اس طلا سے کیا ہوتا کہ مردہ سے مردہ نفس زندہ ہو جاتا۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ میں اکثر یہ بات بھی کہا کرتا ہوں کہ بینک میں پیسے ہوں گے تو چیک کیش ہوگا۔ اگر آپ کے جسم باڈی جو ہے یہ بینک ہے، اگر بینک میں آپ کی باڈی میں انرجی ہوگی، طاقت ہوگی، تو پھر جب پینس طاقتور ہو جائے گا تو آپ کی ٹائمنگ کا اندازہ ہی کوئی نہیں کر سکتا، سختی کا اندازہ ہی کوئی نہیں کر سکتا۔ اور دیکھیں وہ حکیم صاحب جو تھے ان کے بالی ووڈ اداکارائیں ان کی جو ہیں وہ بہت زیادہ گرویدہ تھیں، ان سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی، کیونکہ وہ جو نسخہ دیتے تھے، جو طاقت کی دوائی دیتے تھے وہ کامیاب ترین رہتی تھی۔ آپ کو میں بتاؤں کہ وہ بس کسی طریقے سے، یہ بہت لمبی تفصیل ہے، کسی طریقے سے وہ طلا کا نسخہ بھی میرے پاس آ گیا اور وہ گولیاں اور کیپسول کا نسخہ بھی آ گیا، اور پچھلے 10 سال سے میرے ہاں مروج ہے، میرے کلینک پر استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ تلسماتی گولیاں اور تلسماتی طلا کے نام سے میں تیار کرتا ہوں، میرے ہاں یہ تیار ہوتا ہے، اور یہ اسپیشل تیار ہوتا ہے کیونکہ یہ عام بندہ خرید نہیں سکتا اور عام بندہ بنا بھی نہیں سکتا۔ سمیات کا اس میں استعمال ہوتا ہے، یا پھر جو ہے مخصوص قسم کے پتھر ہوتے ہیں جن سے ہم دوائی تیار کرتے ہیں ان کا استعمال ہوتا ہے، اور یہ بہت محنت طلب کام ہوتا ہے۔ جب ہم اس کو تیار کر لیتے ہیں تو اس کا ایک ایک قطرہ، ایک ایک دانہ، ایک ایک جو ہے یوں سمجھ لیں کہ جز جو ہے وہ یوں طاقتور ہو جاتا ہے کہ جیسے آج آپ خود حکیم عطر کو دیکھ لیں کہ حکیم عطر کیسے تر و تازہ آپ کو لگ رہے ہوں گے یقیناً انشاءاللہ۔ تو احباب وہ جو نسخہ ہے وہ نسخہ ایسا طاقتور ہے کہ وہ میرا چیلنج ہے دنیا میں چیلنج ہے، چونکہ میرا پوری دنیا میں مریض ہے، پوری دنیا سے مجھے لوگ کالز کرتے ہیں، پوری دنیا سے میرے پاس مریض ہیں، تو میرا پوری دنیا میں چیلنج ہے کہ وہ کوئی حکیم، وہ کوئی ہومیوپیتھک ڈاکٹر، وہ کوئی MBBS ڈاکٹر جس کے پاس یہ مریض ناکام ہو گیا ہو، وہ اس نے اس کو لا علاج کر دیا ہو، اسے حکیم عطر کے پاس بھیج دیں، حکیم عطر کے پاس ریفر کر دیں، وہ مریض ایسے زندہ کر دوں گا مردانہ طور پہ جیسے کبھی وہ نامرد ہوا نہیں تھا۔ یہ میرا چیلنج ہے ڈاکٹرز کے لیے، حکماء کے لیے اور ہومیوپیتھ ڈاکٹرز کے لیے۔ اور وہ سنیاسی بابا جو کہتے ہیں ہم ککھ دیتے ہیں اور مردے کو زندہ کر دیتے ہیں، حکیم عطر کا یہ نسخہ جو بندہ ایک بار بنا لے گا پھر وہ کبھی دوسری دوائی کی طرف جانا بھی گوارا نہیں کرے گا، اور پھر حکیم عطر کے لیے دعائیں ہی دعائیں وہ کرتا رہے گا۔ احباب یہ نسخہ، یہ طاقتور خوراک، یہ طاقتور جو نسخہ ہے صرف 1 ماہ استعمال کرواتا ہوں، صرف 1 ماہ۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے ہاتھ میں ایسے خون آ جائے گا، ایسے جیسے تر و تازہ آپ کا ہاتھ ہو جائے گا، آپ کا جسم ایسے تر و تازہ، چہرہ آپ کے، اور یہ جو چہرے پہ جھریاں ہوتی ہیں، چھائیاں ہوتی ہیں، چہرہ ایسے ہو جائے گا جیسے، دیکھیں قابل حکیم جو ہے نا وہ آنکھ کے نیچے حلقوں سے دیکھ کے بتا دیتا ہے کہ اسے جگر کا پرابلم ہے، اسے معدے کا پرابلم ہے، یا یہ مردانہ کمزوری کا شکار ہے۔ یقیناً حکیم عطر کو میں عاجز حکیم ہوں اور عاجز بندہ ہوں اپنے رب کا، لیکن یہ مجھے دعویٰ ہے کہ یہ میری جو انگلیاں ہیں نا یہ 3، ان کے ساتھ نبض بولتی ہے، نبض بتاتی ہے کہ حکیم عطر اس کو کیا کیا مسئلہ ہے۔ اور حکیم عطر کا یہ نسخہ جو 20 سال کا لڑکا ہے یا جو 120 سال کا نوجوان ہے، 120 سال کا، وہ اس نسخے کو ایک بار ضرور استعمال کر لے، یقیناً آپ دعائیں کریں گے حکیم عطر بڑے دنوں کے بعد آپ کے پاس حاضر خدمت ہوا ہے اور ایسا گفٹ لایا ہے، ایسا تحفہ لایا ہے کہ یقیناً آپ جب اس کو استعمال کریں گے تو آپ حیران ہو کر رہ جائیں گے کہ کیا زبردست نسخہ ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ کوئی لمبی چوڑی دوائی نہیں ہے، صبح کھانی ہے، شام کھانی اور رات کو طلا کرنا ہے، صرف 1 ماہ۔ آپ مردہ ہیں، آپ نہ مرد ہیں، آپ کے نفس میں طاقت نہیں، آپ کا نفس ختم ہو گیا، آپ کی ٹائمنگ نہیں ہے، آپ میں جرت نہیں ہے، آپ کا دل نہیں کرتا، آپ کا دماغ نہیں کرتا، آپ کا جسم برداشت نہیں کرتا، آنکھیں آپ کی صرف کہتی ہیں کہ کاش یہ مجھے مل جائے۔ تو حکیم عطر کا یہ نسخہ آپ کی آنکھوں کو بھی اتنا تر و تازہ کر دے گا کہ جہاں آپ ہاتھ ڈالیں گے، جس دل کو آپ تسخیر کرنا چاہیں گے وہ دل تسخیر ہو جائے گا۔ حکیم عطر کو اجازت دیجیے، ایک نئی ویڈیو، ایک نئے موضوع کے ساتھ یقیناً اب روز ہی ملاقات ہوا کرے گی۔ ایک اور نیا چینل بھی میرا آ رہا ہے، ان قریب اس کی ویڈیوز آپ لوگوں کو ملیں گی، لیکن وہ چینل بچوں کی پہنچ سے دور ہوگا، کیونکہ اس میں کھلم کھلا آپ کو بتاؤں گا کہ پینس کیا ہوتا ہے، سیکس کیا ہوتا ہے، طلب کیا ہوتی ہے، زیادتی کیا ہوتی ہے اور کمی کیا ہوتی ہے۔ حکیم عطر کے اس چینل کے ساتھ بھی ضرور ساتھ جڑے رہیے گا، کیونکہ جب آپ حکیم عطر کے ساتھ جڑے رہتے ہیں تو یقیناً آپ دنیا کی تمام شادمانیوں سے، تمام مزوں سے جو ہے وہ
مستفید ہوتے ہیں۔ بہت سے احباب دعائیں کرتے ہیں، بہت سے احباب کاز کرتے ہیں کہ حکیم اطہر آپ کی یہ دوا جو ہے ہمیں بہت کامیاب آئی ہے، ہم اللہ کے کرم سے سربت سجود ہیں اور آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ حکیم اطہر کو اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔